عمر فاروق عثمان غنی اور اشرف مبشرہ کی محبت لوگ حسد میں ایک دوسرے کو کوئی کہہ دیتا ہے چڑیا کوئی کہہ دیتا ہے یہ فلا ہے کوئی کہہ دیتا ہے یہ فلا ہے لیکن عقیدہ دیکھیے گا جو اہل بیت کے ساتھ ساتھ اصحاب کی محبت سینے میں رکھتا ہے اس سے بڑا سنی کوئی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ دل اتنی